बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात चल रही थी ब्राइडल गिफ्ट्स के हवाले से कि ब्राइडल गिफ्ट्स हमेशा से एक बीवी की मलकियत होते हैं। वो तमाम तोहफे तहाइफ जो शादी के मौका पर या शादी के पहले या बाद में बतौर रस्म व रवाज एक औरत को दिए जाते हैं, वो दुल्हन की ज़ाती मलकियत तस्वर किए जाते हैं और फैमिली कोड को उनके मुतालिक हर तरह की समाअत करने का मुकम्मल इख्तियार होता है। इस बात की इंटरप्रिटेशन 2016 CLC पेज 87 में हमें मिलती है। एक खामद जब अपनी बीवी को कोई घर तोहफे में ले देता है, जो कि हक महर तो नहीं होता है, और जब बीवी को हिबा कर दिया गया है कोई घर, तो तनसीह निकाह की सूरत में बीवी वो वापस करने की पाबंद नहीं है और खामद कती सूरत वो मकान वापस नहीं ले सकता है। इस बात को 2011 YLR पेज 2625 में इंटरप्रेट किया गया था। एक खामद जब अपनी बीवी को एक गैर मनकूला जायदाद हिबा की सूरत में मुंतकिल करता है और बाद अज़ा वो अपनी ज़िंदगी में उस हिबे को चैलेंज नहीं करता, जब वो फौत हो जाता है उसके बाद उसके वारसान आ जाते हैं दीगरान, और वो उस दावे को अगर चैलेंज करते हैं, उस हिबा को अगर चैलेंज करने का दावा करते हैं, तो ऐसा दावा ज़ायदुल मयात तस्वर होगा, क्योंकि उसने अपनी बीवी को अपनी ज़िंदगी में ही वो तोहफ़ा दिया था और अपनी ज़िंदगी में कभी भी वो रिवोक नहीं किया था। इस बात को इंटरप्रेट किया गया 2002 PLJ पेज 1499 में। जब खामद ने बीवी को हिबा के अंदर कोई जायदाद दे दी, तो बाद में खामद उस जायदाद को फरोख्त नहीं कर सकता, क्योंकि वो ब्राइडल गिफ्ट है और तोहफा कभी भी वापस नहीं होता, खामद उसको बेच भी नहीं सकता। इस बात को इंटरप्रेट किया गया 2015 CMR पेज 128 के अंदर। अब ब्राइडल गिफ्ट्स जो कि शोहर की तरफ से एक बीवी को किसी सूरत में, ख्वाह वो शादी से पहले रस्म व रवाज की सूरत में या शादी के बाद रस्म व रवाज की सूरत में दिए जाते हैं, तो वो एक्सक्लूसिवली बीवी की मलकियत होते हैं और बीवी उनको वापस करने की पाबंद नहीं है किसी भी सूरत में, ख्वाह तनसीह निकाह है, और खामद कभी भी उनको वापस नहीं ले सकता है। इस बात की इंटरप्रिटेशन अगर हम देखना चाहें तो 2005 CLC पेज 1844 में हमें मिलती है। याद रखिएगा कि जो इमूवेबल प्रॉपर्टी किसी खामद ने अपनी बीवी को तोहफे के तौर पर दी और बीवी ने वो तोहफा कबूल कर लिया, हक महर नहीं है, गिफ्ट है, एक वैलिड गिफ्ट है, और कभी भी वो वैलिड गिफ्ट जो है वो तनसीह निकाह की सूरत में वापस नहीं होगा, वो ब्राइडल गिफ्ट के तौर पे आ जाएगा। इस बात को 2011 YLR पेज 2625 में इंटरप्रेट किया गया था। याद रखिएगा कि शादी के बाद खामद की तरफ से बीवी को जो भी जायदाद गिफ्ट हिबा की गई है, वो ब्राइडल गिफ्ट्स में के ज़ुमरे में नहीं आती, वो गिफ्ट के ज़ुमरे में आती है। और गिफ्ट जो है वो अपनी ज़िंदगी में या तो उसको रिवोक कर सकता था या उसको चैलेंज कर सकता था। तनसीह निकाह की सूरत में वो वापस नहीं ले सकता है और बीवी वापस करने की पाबंद नहीं है। इस बात की अगर हम इंटरप्रिटेशन देखना चाहें तो 2010 MLD पेज 352 में इंटरप्रेट किया गया था इस बात को। वो तमाम सामान और वो तमाम तोहफे तहाइफ जो शादी के मौके के ऊपर दुल्हन को दिए जाते हैं, वो एक्सक्लूसिवली दुल्हन की मलकियत होते हैं। जहेज़ की सूरत में वालिदैन जो हैं दुल्हन के वो देते हैं, दुल्हा के वालिदैन की तरफ से भी दुल्हन को बरी की सूरत में मुख्तलिफ तोहफे तहाइफ दिए जाते हैं। दुल्हन याद रखिएगा कि वो उसकी मलकियत है, और अगर तनसीह निकाह हो जाता है तो कती सूरत वो वापस नहीं होंगे। इस बात की इंटरप्रिटेशन 2004 PLD लाहौर हाई कोर्ट पेज 290 में की गई थी। अब पिछले दिनों एक केस में एक मामला आ जाता है कि जब हिबा किया गया बीवी को, तो वो हिबा ज़बानी था, तो ज़बानी हिबा भी उसी तरह हिबा है, वो मुकम्मल हिबा है, उसमें किसी किस्म की कोई लकूना नहीं है।
ہبا کے آپ کو پتہ ہے کہ جو بیسک انگریڈینٹس ہیں وہ آفر ایکسیپٹینس اینڈ ڈلیوری آف پوزیشن ہے اور وہ مکمل ہے، خواہ وہ زبانی ہے، تو اس میں کوئی معاملہ نہیں ہے۔ اس بات کی انٹرپریٹیشن 1977 SCMR پیج 154 اور حال ہی میں 1997 PLD لاہور ہائی کورٹ پیج 389 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ اور وہ تمام جائیداد جو نکاح کے وقت بطور حق مہر بیوی کے نام کروا دی جائے، وہ یاد رکھیے گا وہ جائیداد بیوی کی ایکسکلوسیو پراپرٹی ہوتی ہے اور تنسیخ نکاح کی صورت میں وہ واپس کرنے کی پابند نہیں ہے۔ اس بات انٹرپریٹیشن 2000 PLD لاہور ہائی کورٹ پیج 236 میں ہمیں ملتی ہے۔ دلہن کو جو بھی تحفہ دیا جاتا ہے، خواہ وہ سسرال کی طرف سے ہے، خواہ وہ اس کے میکے کی طرف سے ہے، وہ اس کی ذاتی ملکیت ہے، اور اس تحفے تحائف کے بارے میں جو بھی دعویٰ جات ہیں وہ فیملی کورٹ میں چلتے ہیں، اور وہ تحفہ تحائف کبھی صورت بھی واپسی جو ہے وہ خاوند کو کرنے کی پابند نہیں ہے۔ اور جب یہ ثابت ہو جائے کہ دونوں فریقین نکاح میں کے بندھن میں تھے اور ایک ہی گھر میں بطور میاں بیوی رہ رہے تھے، تو پھر خاوند دلہن کو تحفے تحائف میں دی گئی اشیاء جو ہے وہ واپس کرنے کا تو پابند ہے، لیکن قطعی صورت بیوی کو جو بھی ملا ہے تحفے تحائف کی صورت میں وہ پابند نہیں ہے کہ وہ واپس کرے گی۔ اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا 2009 CLC پیج 1196 کے اندر۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ برائڈل گفٹ اور سامان جہیز موجود، اور وہ سامان ایکسکلوسیولی ایک دلہن کی ملکیت ہیں۔ سامان جہیز جو والدین کی طرف سے لڑکی کو ملا، بری کی صورت میں سسرال کی طرف سے اس کو کچھ ملا ہے، وہ تمام بیوی کی ملکیت ہے اور خاوند سے واپس لینے کی وہ حقدار ہے، اور وہ سامان جو خاوند کی طرف سے بیوی کو تحفے میں دیا جا چکا ہے، خواہ وہ خاوند کے گھر میں رہ گیا ہے تو بیوی کو بھی اس کو واپس لینے کی حقدار ہے، اور بری کی صورت میں کبھی بھی سامان جو ہے وہ واپس کرنے کی پابند نہیں ہے، بلکہ اس کو ریکور کرے گی وہ۔ اس بات کی انٹرپریٹیشن اگر ہم دیکھنا چاہیں تو 2004 PLD لاہور ہائی کورٹ پیج 290 کے اندر اس بات کی انٹرپریٹیشن کی گئی ہے، اور وہ تمام سامان برائڈل گفٹس جو بیوی کو دے دیے جاتے ہیں وہ قابل واپسی نہیں ہوں گے، وہ خواہ کسی بھی جگہ پڑے ہیں، خواہ وہ خاوند کے گھر میں پڑے ہوئے ہیں، پھر بھی وہ واپس نہیں ہوں گے۔ اب اس بات کی انٹرپریٹیشن اگر ہم دیکھنا چاہیں تو 2006 PLD کراچی ہائی کورٹ پیج 272 میں اس بات کی ہمیں انٹرپریٹیشن ملتی ہے۔ اب برائڈل گفٹس تو ایک سیٹل پرنسپل کے طور پہ یہ بات سامنے آ جاتی ہے کہ بیوی کی ملکیت ہوتے ہیں۔ اگر خاوند برائڈل گفٹس کو چھین لیتا ہے بیوی سے یا اس کو گریب کر جاتا ہے، تو دین بیوی اگر اس کو فیملی کورٹ سے طلب کرتی ہے، کیس فائل کرتی ہے اس کی ریکوری کے لیے، تو اس کو دیا جائے گا، فیملی کورٹ اس کو ڈگری کر کے دے گی۔ اس بات کی انٹرپریٹیشن 2011 YLR پیج 1000 کے اندر اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ اس کے بعد پچھلے دنوں ایک کیس میں ہم نے دیکھا کہ تحفے میں دی گئی جائیداد بیوی کو دی گئی اور بعد میں خاوند نے بے نامی داری کا دعویٰ دائر کر دیا ہے۔ تو اس طرح کا ایک کیس 2010 میں میرے سامنے آیا کہ قطعی صورت جو ہبے کی صورت میں پراپرٹی ایک خاوند نے اپنی بیوی کو دے دی ہے، بعد ازاں اس بیوی سے اس پراپرٹی کو لینے کے لیے دی تحفے میں ہے، انگریڈینٹ آف گفٹس پورے کیے ہیں اس نے آفر کیا تحفے کو، بیوی نے ایکسیپٹ کیا، ڈیلیوری آف پوزیشن ضروری تو نہیں تھی، وہ خاوند ہے، وہ بیوی ہے بھائی، بعد ازاں آپس میں لڑائی جھگڑا ہوا ہے تو بیوی کو بے نامی ٹرانزیکشن کا دعوے کا سامنا کرنا پڑ گیا۔ خاوند نے چاہ کے جناب دعویٰ دائر کر دیا کہ میری بیوی تو بے نامی دار ہے اور اصل مالک تو میں ہوں، ڈاکومنٹیشن میرے پاس ہے اس پراپرٹی کی، میرے تصرف میں رہا ہے، موٹیو یہ ہے کہ میری بیوی ہے، میں نے اس کو گفٹ کیا ہے۔ تو بھائی دعویٰ تو ڈگری نہیں ہوا، لیکن 2010 کی وہ
ایک سیٹل پرنسپل کے طور پہ اس بات کو واضح کر دیا گیا تھا کہ جب بھی بیوی کو خاوند نے کوئی پراپرٹی تحفے میں دی ہے تو بعد ازاں وہ بے نامی داری کا دعویٰ دائر نہیں کر سکتا. اگر کرے گا تو وہ دعویٰ جو ہے وہ مینٹینیبل نہیں ہوگا اور بے نامی داری کا دعویٰ کتی صورت کو چلے گا نہیں، رواں نہیں ہوگا بلکہ خارج ہوگا. اس بات کی انٹرپریٹیشن 2010 NLRCLJ پیج 555 میں کی گئی تھی. تو برائڈل گفٹس اور بیوی کو دیے جانے والے جو گفٹس ہوتے ہیں ان کے حوالے سے کچھ چند باتیں تھیں. میں نے کہا کہ سب لوگوں سے شیئر کرتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.